السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے۔ آج نوچ ایپ سے بہت ہی بہترین بہت ہی شاندار ویڈیو بنا کر دکھلانے والا ہوں، اس سے پہلے ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے نہ دیکھا ہو۔ چلو نوچ ایپ پر کلک کرتا ہوں، چلو اس پر کلک کرتا ہوں، یہ دیکھیں میں نے لوڈ کر کے رکھا ہے، آپ لوگوں کو لوڈ کرنا پڑے گا، اس پر کلک کریں اور یہاں سے چلو میں ایک فوٹو لے لیتا ہوں، یہاں پر کلک کرتا ہوں، دیکھ اس کے بعد میں آواز بھی بدل دیتا ہوں، یہاں پر کلک کریں، یہ دیکھیے کیسا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو ویڈیو، لائک کمنٹ کر کے شیئر کر کے بتائیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، یہاں پر کلک کریں، یہ دیکھیے ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے یہاں سے ویڈیو، یہ دیکھیے اب ڈاؤن لوڈ ہو گیا، دیکھیے اب لائک کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسا لگا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی جلد سے جلد نیکسٹ ویڈیو میں۔